بَيْنَ كَالْكَوْثَرِ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرُ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام دوستوں کا شکریہ. شاید نوٹس پہ حسب پچھلے دنوں ہماری ایک گیٹ ٹوگیدر میٹنگ ہوئی تھی, کچھ معاملات ہم نے ڈسکس کیے تھے, تو وہاں پہ ایک اہم ایشو جو اٹھایا گیا تھا آپ دوستوں کی طرف سے اور بعد میں جو میں نے بھی فیڈ کیا تھا, وہ موٹر سائیکل چوری کے حوالے تھا کہ تونسا شہر میں موٹر سائیکل چوری کی واردات ہو رہی ہے. جب ہم نے اس پہ ورک کیا اور اس کو دیکھا تو واقعی اس طرح کی صورتحال ہے کہ موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں تونسا شہر میں ہو رہی ہیں. اس پہ ہم نے کام شروع کیا, ایک ٹیم بنائی, ایس ایچ او صاحب سٹی, ایس ایچ او صاحب صدر اور ان کے ساتھ جو پرتیشی اسلام کے مسئلے, اس پہ کام شروع کیا. الحمدللہ تھوڑے ہی دنوں میں ہمیں کافی حد تک کامیابی ہوئی. ایک تو ہمیں تمام تقریباً گینگس کا پتہ چل گیا ہے کہ کون لوگ ہیں جو یہاں پہ اس قسم کی کارروائی